پانچویں نمبر پہ جو حق ہے وہ ہے رسالت امام الاسلام کی ذات اقدس پر درود پاک پڑھنا. آپ اس کو نعوذ باللہ صرف مستحب کا درجہ دے کر یوں سمجھیں کہ پڑھ لیا بھی ٹھیک ہے نہ پڑھ لیا بھی ٹھیک ہے. جی نہیں, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق میں داخل ہے, امت کو حضور پاک کی ذات اقدس پر درود پڑھنا ہوگا. بھئی ہمارے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دین پہنچا ہے جس سے ہماری قبر کا معاملہ ٹھیک ہو رہا ہے اور ہم عذاب سے بچ رہے ہیں. شریعت پہ عمل کرے تو دنیا بھی بہتر آخرت بھی بہتر. تو جس پیغمبر نے اتنا بڑا احسان کر کے ہم تک دین پہنچایا ہے, ہم اس پیغمبر کے ساتھ فضل کے لیے تو موجود نہیں ہے وہاں پر کہ ہم تعاون میں اور مدد میں اور نصرت میں ساتھ چلیں. تو رسول اللہ کی نصرت یہی ہے کہ ہم حضور کے دین پہ عمل کریں اور رسول اللہ پر درود پاک پڑھیں. ٹھیک ہے پوری امت مل کے پیغمبر کے احسان کا ایک بدلہ بھی نہیں چکا سکتی, لیکن اس لائن میں تو ہم لگ جائیں گے نا کہ ہم رسالت امام علیہ السلام پر درود پاک پڑھ رہے ہیں. اور اس کے ساتھ آپ علیہ السلام نے اپنے امتیوں کو غیرت بھی دلائی ہے درود پاک پڑھنے پہ, غیرت کے دروازے پہ ناکنگ کی ہے, یوں دستک دی ہے. پتہ کیسے؟ حدیث پاک میں بخیل من ذکر تو عندہ فلم یصلی علی, صحابہ کرام کو فرمایا تمہیں ایک کنجوس کی بات سناؤ, ایک کنجوس, عام بندہ کہے گا کنجوس بخیل لالچی وہ ہے پیسے خرچ نہ کرے. عام طور پہ ہم یہ مانا لیتے ہیں, ٹھیک ہے یہ مانا بھی ہے, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ادھر کنجوس کا مطلب کچھ اور لے رہے ہیں. فرمائے بخیل, بخیل اور کنجوس سناؤ, ایک بخیل اور بھی ہے یا رسول اللہ. فرمائیے, فرمایا من ذکر تو عندہ فلم یصلی علی, جس کے سامنے میرا ذکر یعنی رسالت امام کا تذکرہ ہو اور وہ حضور پاک علیہ السلام پر درود نہ پڑے. اس لیے تو ہم کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو میرے دوستو یہ درود پاک پڑھنا امت کے لیے رسالت امام کے حقوق میں ایک حق داخل, اور پھر جو جتنا زیادہ درود پاک پڑھے گا اتنا زیادہ کل قیامت میں رسول اللہ کے قریب ہوگا. جتنا زیادہ درود پاک ہوگا اتنا رسالت امام کا قرب ہے. اور درود پاک یہ ایک گفٹ ہے, یہ ایک تحفہ ہے, یہ ایک ہدیہ ہے. اور رسالت امام علیہ السلام کے لیے جب تحفہ آپ بھیجیں گے تو تحفہ تحفوں کے اصولوں کی بنیاد پہ دیا جاتا ہے. آج بھی دنیا میں بندہ کسی کو تحفہ دے یا تحفہ بھیجے اس پہ فرق ہے. ایک ہے تحفہ بھیجنا, ایک ہے تحفہ دینا. بھیجا دور سے جاتا ہے اور پیش قریب سے کیا جاتا ہے. اگر ہم اپنے شہروں میں ہیں, دور ہیں رسالت امام علیہ السلام کے مدینہ طیبہ سے, تو ادھر سے ہم درود پاک پڑھیں گے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید, اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ پڑھیں گے یا رسالت امام پر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھیں گے. مطلب ہے کہ میرے اللہ تو یہ تحفہ بھجوا دے, ہم تیرے ذریعے سے بھیج رہے ہیں کہ وہ تحفہ دور سے بھیجا جائے. اور جب رب کریم ہم کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مدینہ طیبہ کی حاضری عطا فرمائے, اللہ آپ تمام دوستوں کو لے, اللہ آپ کی برکت سے ہمیں ملے رسالت امام کے دربار اقدس پہ حاضری ہو نا, تو وہ تحفہ قریب سے ہوتا ہے اور قریب سے تحفے پیش کیے جاتے ہیں. وہاں درود پاک ہوگا السلام علیک ایہا النبی یا الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. یہ درود پاک رسول اللہ کی قبر مبارک پر پیش کرنے کا, کہ آپ نے اس انداز میں رسالت امام علیہ الصلوۃ والسلام کو تحفہ دینا ہے اور تحفہ قریب سے پیش کیا جاتا ہے. میرے دوستو یہ حقوق میں حق داخل ہے. ادھر سے ہم درود پاک پڑھ رہے ہیں نا تو 10 رحمتیں آ رہی ہیں. رسالت امام پر درود پاک فرشتوں کی جماعت لے کر جا رہی ہے, اور رسول اللہ کے دربار میں جب تحفہ جائے گا, یار آپ کو اور مجھے کوئی تحفہ دے تو پتہ ہوتا ہے کس نے دیا ہے. حضور پاک علیہ السلام کو تحفہ دیں گے, رسول اللہ کی مجلس میں اس خوش قسمت امتی کا تذکرہ ہوگا کہ فلاں بن فلاں نے تحفہ آپ کی خدمت میں پیش کیا. محبوب مصطفیٰ کی مجلس میں کسی محب کا ذکر آ جائے یہ اس کے لیے کم خوش قسمتی ہے؟ علماء نے لکھا ہے کہ کل قیامت میں وہ شخص جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتا ہوگا کثرت سے,
اس کا نام لے کر رسول اللہ اس سے مخاطب ہوں, اس کو پہچانتے ہوں. میں ایک جملہ کہتا ہوں, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کسی کو نام لے کر اس سے پیار سے مخاطب ہو قیامت میں, اسے کون عذاب دے گا؟ اسے کس فرشتے نے پکڑ کے جہنم لے جانا ہے؟ اس پر تکلیف کیسی آنی ہے جس کو پیغمبر مصطفیٰ نام لے کر مخاطب. تو ادھر سے درود پاک پر 10 مرتبہ رحمتیں, اور قبر مبارک پہ اگر اللہ حاضری عطا فرما دے تو رسالت امام علیہ السلام نے دنیا میں ارشاد فرمایا تھا. امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ صحیح حدیث جلاء الافہام میں ذکر فرمائی ہے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی دی اور ارشاد فرمایا, من صلی علی عند قبری سمعتہ ومن صلی علی من بعید اعلمتہ. کہ لوگو, اگر میری قبر پر آ کر تم نے درود پڑھا تو اللہ تعالی مجھے سنوا دیں گے, اور تم نے دور سے درود پڑھا تو فرشتوں کی جماعت کے ذریعے مجھ تک پہنچا دیں گے. محدث ظفر احمد عثمانی رحمہ اللہ نے ایک بہت بڑے تابعی امام عمر بن عبد العزیز کا عمل ذکر کیا ہے, اعلاء السنن کی جلد نمبر 10 میں وہ یہ حدیث پاک لائے. عمر بن عبد العزیز کا نام تو دنیا جانتی ہے نا, جو اتنا انصاف پسند امیر المؤمنین تھا کہ اس کے دور میں بکری اور بھیڑیا ایک گھاٹ سے پانی پیتے تھے, اتنا امن امان والا دور تھا. تو کہا عمر بن عبد العزیز دو کام کرتے تھے, ایک سال حج پہ جاتے, ایک سال جہاد فی سبیل اللہ کی نگرانی کرتے. اور جس سال حج پہ جاتے تو خود سرکار کی خدمت میں درود پاک پیش فرماتے, اور جس سال حج پہ جاتے نا اس سال لوگ تو جاتے لیکن یہ اپنے طور پہ. وَكَانَ يُبْرِدُ الْبَرِيدَ مِنَ الشَّامِ إِلَى الْمَدِينَةِ لِتَسْلِيمِ النَّبِيِّ صلی اللہ علیہ وسلم. کچھ بندوں کی جماعت تیار کرتے اپنے ذاتی خرچے سے, ان کو اونٹ کی سواریاں دیتے جو اس زمانے کی تیز ترین سواری اور صحرا کا جہاز کہلاتا ہے اونٹ, یہ سواری کا انتظام کرتے, اور اس کا زیادہ سفر راستے کا خرچ یعنی اس زمانے کے ٹکٹ پلس ویزا جو تھا اس کا یہ خود اپنی جیب سے انتظام کرتے, اور اسے کہتے اس سال میں حج پہ نہیں آ رہا, سرکار کی خدمت میں تم چلے جاؤ, حج بھی کرنا, اپنا بھی سلام پیش کرنا, اور اس فقیر کا درود پاک کا تحفہ بھی پیش کرنا. علامہ عثمانی رحمہ اللہ یہ حدیث لکھ کر آگے فرماتے ہیں, وَهَذَا رَدٌ بَلِيغٌ وَقَدْ فَعَلَهُ الطَّابِعُ الْكَبِيرُ. فرمایا یہ ایک بہت بڑے تابعی رسول اللہ کے صحابہ کے شاگرد کا عمل ہے, یہ اس امت کے لوگوں پر رد ہے جو کہتے ہیں سلام پیش کرنے کی ضرورت کوئی نہیں, ادھر سے پڑھو اللہ پہنچا دے گا. کہ وقت کا امیر المؤمنین بھی ہے, تابعی بھی ہے صحابہ کرام کا, اور یہ بندہ جس سال حج کو نہیں جاتا اس سال درود پاک کے تحفے وہاں بھجواتا ہے. یار یہاں سے پڑھو رب بھجوا دیتے ہیں نا تو کوئی پرابلم نہیں ہے, لیکن وہاں جا کر تحفہ قریب سے پیش کرنے کا مزہ ایک اور. تو یہ پانچواں حق ہے امت پر کہ وہ رسالت امام علیہ السلام پر درود پاک پڑھے.